السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ خانہ کعبہ کا جو غلاف تیار ہوتا ہے یہ وہ والی جگہ ہے جہاں پہ اب ہم اس ٹائم موجود ہیں. یہ دیکھیں یہ مشینری ہے جہاں جس سے یہ خانہ کعبہ کا غلاف تیار ہوتا ہے, اور یہ وہ جگہ ہے میں آپ کو دکھاؤں. یہ سارا ماشاء اللہ سے ہے, بہت ہی خوبصورت منظر ہے. اور یہ دیکھیں جہاں سے یہ تیار ہوتی ہیں خانہ کعبہ کے غلاف کے لیے, یہ گوٹے وغیرہ اور دھاگے وغیرہ جو تیار ہوتے ہیں, اور یہ وہ اوزار ہیں جو استعمال ہوتے ہیں خانہ کعبہ کے غلاف کو تیار کرنے کے لیے. اور یہ دیکھیں میں آپ کو ایک اور چیز دکھاؤں, یہ ماشاءاللہ یہ تیار ہو رہا ہے, یہ سونے کے تاروں سے, یہ دیکھیں ماشاءاللہ سے. اور یہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, یہ خانہ کعبہ کا غلاف تیار کر رہے ہیں ماشاءاللہ. بہت ہی خوبصورت منظر ہے اور دیکھ کے دل بہت خوش ہو رہا ہے. یہ دیکھیں آپ, زبردست. اور یہ ہے آپ کا اپنا ہوسٹ سکندر عباس. جی کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک؟ بالکل فٹ ہیں الحمدللہ. انشاءاللہ آگے کا سفر آپ کے ساتھ رہیں گے, آپ کو ساری اپڈیٹ دیتے رہیں گے. تھینک یو سو مچ.